बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिस फाइनल मार्के का इंतजार था, जिसके बाद दुनिया में इवेंट्स होते जाएंगे, तबाही के दरवाजे खुल जाएंगे, वो फाइनल मार्का अब शुरू होने वाला है। आज अमेरिकी मीडिया ने ऐलान कर दिया है कि इजराइल इस वक्त अमेरिका की मदद के बगैर स्ट्राइक करने के लिए जा रहा है और डोनाल्ड ट्रंप के हुक्म के बावजूद अमेरिका इस वक्त मुकम्मल तौर पर तैयार है। अमेरिका की इंटेलिजेंस एजेंसियां वो तमाम इजराइल के साथ खड़ी है और इस सूरत हाल में वो ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर अटैक करने जा रहे हैं और ये शायद इंडिया और पाकिस्तान की जंग से 100 गुना बड़ी जंग होगी, क्योंकि इसके बाद फिर वॉर रुकेगी नहीं। और इस सूरत हाल के अंदर जो मामला सामने आ रहा है कि इजराइल ने फैसला कर लिया है कि वो स्ट्राइक करने के लिए जा रहे हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप अभी इसके लिए तैयार नहीं था, उन्होंने इसको मना किया। लेकिन इस सूरत हाल में अमेरिका जो प्रोवाइड करने के लिए जा रहा है मदद, वो असल में बड़ी अजीबोगरीब है। वो असेसमेंट यानी पूरी तरह जो इंटेलिजेंस असेसमेंट है इनकी, यानी इंटेलिजेंस पूरी कहाँ पर हमला करना है, कहाँ पर नहीं करना, उनके लॉन्ग रेंज मिसाइल कहाँ पर है, कहाँ पर ईरान की चीज़ें, वो सारी मदद करने के लिए जा रहा है। और इस सूरत हाल के अंदर इजराइल मुकम्मल तौर पर ईरान पर स्ट्राइक करने के लिए तैयार है। देखिए, पहले तो एक बात आप अच्छी तरह समझ लें, कोई भी स्ट्राइक हो, कोई भी स्ट्राइक होगा, आप ये समझे वो अमेरिका की मर्जी से होगा। चाहे आप 1000 दफ़ा कहते रहे हम इसमें शामिल नहीं हैं, हम मदद नहीं करेंगे, क्योंकि इजराइल की इतनी औकात नहीं है कि वो ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज है उसकी साइट्स पर हमला करे और इस सूरत हाल के अंदर ईरान के हमले के लिए वो तैयार और अपने आप को बचा दे। अमेरिका की मदद के बगैर ये हो नहीं सकता, क्योंकि मिड एयर रिफ्यूलिंग करवानी है और बॉम्ब भी रिक्वायर्ड होते हैं, जो बस्टर बॉम्ब है, यानी आप अंदाजा कर ले बंकर बस्टर जो बॉम्ब है वो अमेरिका ही प्रोवाइड कर रहा है ताकि ईरान की फैसिलिटीज को अंदर तक पेनिट्रेट करे और डीप अंडरग्राउंड जाकर वो अटैक करे। और उसके बाद अमेरिका इंटेलिजेंस भी फ्राहम करे और उसके बाद रीफिलिंग भी होगी, ये सारा कुछ होगा। जब आप ये सोचें ये सारा मामला होगा तो मिडिल ईस्ट की कंट्रीज सब ने कह दिया है कि हमने ईरान पर अटैक के लिए किसी सूरत इजराइल का साथ नहीं देना, ना अमेरिका का देना है। तो आप बताएं कि इजराइल रीफिलिंग कहाँ से करेंगे? दुनिया को पागल बनाना बंद करे अमेरिका कि जी वो हम हमले में शामिल नहीं होंगे। और ये जो जंग है ये फिर अगर तीसरी जंग अजीम में बदल जाती है तो फिर ईरान हम पर हमला ना करे, क्योंकि हम ईरान के साथ बातचीत कर रहे हैं। और इस सूरत हाल के अंदर आप अंदाजा करें सारी इंटेलिजेंस मालूमात अमेरिका प्रोवाइड करे, रीफ्यूलिंग अमेरिका करवा के दे रहा है और इसके साथ साथ बंकर बस्टर बम अमेरिका दे रहा है, लॉन्ग रेंज मिसाइल अमेरिका दे रहा है। तो आप कैसे कह सकते हैं कि जी हम इस हमले में शामिल नहीं होंगे और इस सूरत हाल में जी ईरान हमारे पास ही काम न करे? अब आप सोचे कि इन्होंने बड़ा क्लियरली कह दिया है कि ईरान को न्यूक्लियर चाहे उन्होंने कहा सिविलियन पर्पस के लिए चाहिए, परसेंट भी हम लेने के लिए नहीं देंगे। उधर ईरान ने कहा ये अपने जोक्स अपने पास रखे, हम ये काम नहीं करें। अब असल कहानी है चाइना की। चाइना इस जंग में लाजिम ईरान की कूदेगा और रूस भी कूदेगा। अब चाइना कैसे कूदेगा? आप अमेरिका को देखें, उन्होंने कहा है कि यमन को टेक्नोलॉजी इस वक्त प्रोवाइड कर रहा है अटैक करने के लिए चाइना, और इसलिए वर्क करे अपने हमला करे। अब आप सोचे कि अगर वो अटैक करने के लिए चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं तो फिर बाकी सूरत हाल का आप अंदाज़ा लगा लें कि क्या मामला हो सकता है। ये असल कहानी अब जो सामने आई है उससे आपको अंदाज़ा होगा कि हालात किस जानिब जा रहे हैं और मामलात किस जानिब बेशक मुड़ने वाले। देखिए, इस सूरत हाल ये है कि अगर अमेरिका इसमें असेसमेंट देगा, सारी इंटेलिजेंस देगा, तो चाइना वो टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करेगा जो उन्होंने पाकिस्तान को की थी और इंडिया के राफेल तैयारी गिराए हैं। देखिए, अगर आप स्टेल्थ फाइटर्स को रोक सकते हैं, पाकिस्तान रोक सकता है, और अगर उनके रडार को कंफ्यूज किया जा सकता है तो इसराइल के साथ भी ये काम, ये आप ज़हन में रखिएगा, उनके साथ भी काम हो सकता है। और यहाँ सबसे बड़ा टेस्ट होगा अब रूस का और चाइना का कि वो ईरान को कैसे बचाते हैं। चाइना के लिए इतना बड़ा टेस्ट होगा, इतना बड़ा टेस्ट होगा कि चाइना अगर इस सूरत हाल में ईरान को बचाने में कामयाब रहता है, ओपनली बेशक वो ऐलान ना करे, लेकिन दुनिया भर में उनका डंका बच जाएगा। और अमेरिका को खतरा ये है कि इजराइल अटैक करने के लिए जाएगा तो जाहिर सी बात है मिसाइल मारेगा, F-35 से अटैक करेगा और इसराइल ने कम से कम 100 तैयारों के साथ अटैक करना है। अब सोचे आप 100 तैयारों को अमेरिका की रिफ्यूलिंग होगी, जो मुल्क रिफ्यूलिंग में मदद देगा, ईरान ने बड़ा क्लियरली कर दिया, जो अपनी एयर स्पेस इस्तेमाल करने देगा
جو ریفیلنگ کروائے گا، چاہے وہ امریکہ ہے یا کوئی اور ہے، جو انٹیلیجنس معلومات سے لے کر تمام چیزیں دے گا، ہماری اس کے ساتھ جنگ ہوگی، اور اس کے بعد ہم جو حملہ کریں گے، اور انہوں نے آپ کو پتا ایران نے بڑی دفعہ کہا ہے ہم جو حملہ کریں گے وہ آج سے پہلے نہ کسی نے دیکھا ہے، نہ سنا ہے، نہ کچھ اور ہوگا۔ اب وہ EMP حملہ ہو، کوئی بھی حملہ ہو، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ایک بات طے ہے کہ حملہ ہونے کے لیے جا رہا ہے، بہت زیادہ خطرناک، اور یہ شاید اتنا زیادہ خطرناک ہوگا کہ ہم نے آج سے پہلے ایسا حملہ نہیں دیکھا ہوگا۔ بہرحال اس ساری صورتحال میں اگر یہ اٹیک کرتے ہیں، اور ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا، دو تین چیزیں ہیں۔ امریکہ کا جو بنکر بسٹر بم تھا جو حسن نصر اللہ کو مارنے کے لیے استعمال ہوا تھا، یہ وہی بم استعمال کرنے کے لیے جا رہے ہیں۔ اب دو چیزیں یہاں پر ہوگی کہ ایران کوشش کرے گا کہ چائنا کی ٹیکنالوجی ہو، روس کی ٹیکنالوجی ہو، ہم ان کو ایئر اسپیس میں انٹر ہونے سے پہلے ہی گرا دیں۔ اگر یہ صورتحال ہے تو ظاہر سی بات ہے اسرائیل پلان یہ کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ ہم اندر تک جائیں اور ہماری فوجیں اترے وہاں پر، اور ہم جا کر انڈر گراؤنڈ ان کی فیسلٹیز کو تباہ کریں، کیونکہ بہت سارے ایسے بم ہیں جو شاید انڈر گراؤنڈ تک نہ جا سکے اس لیول پر۔ حسن نصر اللہ کا معاملہ ڈفرنٹ تھا، ایران ایک ڈفرنٹ ہے، اور ایران کا جو رسپونڈ ہوگا وہ اس سے زیادہ خطرناک ہوگا۔ لیکن اس صورتحال کے اندر اب امریکہ کے اوپر یہ جنگ مسلط ہو جائے گی، اور ایک بات آپ ذہن میں رکھ لیجیے گا، امریکہ کا لیول نہیں ہے کہ وہ ایران سے لڑ سکے۔ یہ آپ سے آج آپ اچھی طرح سمجھ لیں، ویسٹ کی ٹیکنالوجی اگر انڈیا میں رافیل کے معاملے پر فیل ہو گئی ہے تو ایران کو بچانا چائنا اور روس کے لیے بڑا اہم ہے، اور ہر صورت اہم ہے۔ اور اس صورتحال میں اگر ڈونلڈ ٹرمپ یہ دنیا کو ظاہر کروانا چاہ رہے ہیں، دیکھیں آپ اس بات کو سمجھیں، ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیل کی مرضی تھی تو انڈیا نے پاکستان پر اٹیک کیا۔ ایک دن پہلے وہ کہتے تھے کہ جی ہمارا اس جنگ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ خود ہی اپنا مسئلہ ریزالو کرے، اگلے دن انہوں نے جنگ بند کروائی۔ وہ صرف اپنا فائدہ دیکھتے ہیں امریکہ کے اندر، اور وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے ویسے ہی اپنے کروڑوں جو ووٹرز ہیں ان کو دھوکہ دیا اور آلریڈی، اور ساری دنیا کے سامنے سے کہا تو میں نے غزہ جنگ بند کروانی ہے۔ اس کے دور میں زیادہ تباہی ہوئی ہے، سٹار میں آ کر اس نے نتن یاہو کی بےعزتی کی، ٹویٹ کی، کافی ساری چیزیں کی، لیکن بعد میں پتہ یہ چلا کہ اس صورتحال میں وہ کچھ نہیں کر پایا، اور چیزیں اچانک سے ورس ہوتی جا رہی ہیں۔ اب آپ سوچیں کہ جب یہ بات چیت کر رہے ہیں اور یعنی ایران اور امریکہ کے درمیان کوئی ممکنہ ڈیل ہے، یہ بھی تب ہے جب مڈل ایسٹ کی کنٹری سے عرب ممالک کا جو دورہ ہوا ہے، وہاں پر ان کو کہا گیا ہے کہ آپ اسرائیل کو روکیں اور یہ وہ حملہ نہ کریں۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ یہاں پر کہے کہ جی وہ میں کیا کروں، یہ تو خود حملہ کرنے کے لیے جا رہا ہے، تو یہ کہانی قابل قبول نہیں ہے۔ کوئی اس کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے کہ آپ حملہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، آپ فلانا کام کریں۔ کوئی دنیا کی طاقت اس کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے۔ بہرحال اس ساری صورتحال میں ایک بات تو بالکل طے ہے کہ انڈیا اس سارے معاملے پر بیک اپ کے لیے تیار ہوگا۔ جیسے ہی ایران کی جنگ چڑھے گی تو ایران اٹیک کر دے گا اسرائیل پر، اور اگر یہ تباہ کریں گے تو ان کو ڈمانا کو ویٹ کریں گے، تو یہ جنگ یہاں پر نہیں رکنے والی، یہ پھر پورے مڈل ایسٹ میں پھیل جائے گی، اور اس جنگ کے بعد دوسری جنگ آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ آپ ذہن میں رکھیے گا کہ انڈیا اور پاکستان کی بھی جنگ چھڑ جائے، کیونکہ انڈیا تیار بیٹھا ہوا ہے۔ تو صورتحال میں اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ امریکہ صرف انٹیلیجنس معلومات دے گا، امریکہ ریفیورنگ بھی کروائے گا، تو امریکہ کی ایران اینشنٹ بجا دے گا۔ آپ بتائیے یمن کے ساتھ کیا امریکہ نے لڑائی لڑی؟ ہم تو جی یہ کر لیں گے، وہ کریں گے، آپ کھڑے ہو سکتے ہیں ان کے سامنے؟ اللہ نے آپ کی اینشنٹ بجا دی، اور آپ کا جو حشر نشر کیا وہ ساری دنیا نے دیکھا۔ بہرحال ایک بات طے ہے کہ یہ جنگ یہاں پر نہیں رکنے والی، اور اس جنگ کا کوئی سر پیر آپ کو ایزی ہوتا ہوا نظر نہیں آ پا رہا، اور ایران کے اوپر یہ EMP حملہ بھی کرنا چاہیں گے، یہ چاہیں گے بلیک آؤٹ وہاں پر ہو جائے، اور ایران بھی تیار ہے۔ دیکھیے پاکستان کے بارے میں کہا جاتا ہے پاکستان کی بھیک مانگتا ہے، پاکستان کے پاس پیسے نہیں۔ ہماری معاشی حالت دنیا میں بدترین ملکوں میں ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں، لیکن جہاں تک معاملے لڑائی کی بات ہے تو وہ ہم نے کر دکھایا، اور آپ سب دیکھ رہے ہیں۔ حتیٰ کہ ہمارا بھی نقصان ہوا ہے، کافی نقصان ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے ہم پر میزائل داغے، ہمارے ملک پر داغے، انہوں نے ڈرونز بھیجے، کافی ساری چیزوں کو پینیٹریٹ کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ لیکن جب جنگ کا معاملہ آیا تو پھر ہم نے بھی جواب دیا، ہم نے رافیل گرانے کی بات کی، اور بہت سارے معاملات وہ آپ سب کے سامنے۔ تو امریکہ کو ایک بات کا خدشہ ہے کہ اگر F-35 یہاں پر آ کر ہمارے ہاتھ سے گیم اس کے نکل گئی F-35، تب پھر ہم کیا کریں گے؟ وہ گیم کیا ہے اس کو آپ سمجھیں۔ وہ یہ ہے کہ اگر وہاں پر تو تھا کہ چلو انڈیا کے اندر جا کر یہ ہوا نا کہ رافیل وہاں گرا، اگر یہاں پر رافیل کی جگہ F-35 جب ایران پر حملہ کرنے کی لائے گا اور ایران نے اس کو گرا لیا،
تو وہ تو اسرائیل کا پائلٹ سمیت اس کو گرفتار کر لیں گے، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ اصل وہ صورت حال ہے جو امریکہ کو کھٹک رہی ہے. لیکن اسرائیل یہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس اس کا توڑا ہے اور ہم بھرپور تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں، لہٰذا ہم نے اٹیک کرنا ہے. اور ٹرمپ کو بھی کہہ رہے ہیں کہ بھائی تم ساتھ ہو یا نہ ہو ہم اٹیک کریں گے. یہ صرف میڈیا کی حد تک ہے کہ ٹرمپ ساتھ نہیں ہے. ٹرمپ اس پوری جنگ کے اندر ساتھ ہے، چاہے وہ اوپر سے جھوٹ بولتا رہے، اعلان کرتا رہے کہ میں نہیں ہوں. اور اگر اس کو اپنی تباہی کا بہت زیادہ شوق ہوا تو شاید پھر یہ جنگ مکمل طور پر ان کے کنٹرول سے باہر چلی جائے گی اور دنیا میں اس کا آپ اور ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے.